हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे स्टोरी चैनल कहानी विद शबनम में आपका स्वागत है। स्टोरी के भाग 1 में दुखियारी माँ की कहानी बताई गई है। उनकी अपनी ही बेटी उनको ओल्ड हाउस में छोड़ जाती है। स्टोरी का आगे का भाग यहीं से शुरू होता है। आपको आपके बिछड़े हुए अजीज़ों से मिला दूंगा, लेकिन पहले आप अपने बारे में मेरे हर सवाल का जवाब दीजिए। पूछिए मुझसे क्या पूछना चाहते हैं। पहले आप अपने और अपने शौहर के बारे में बताइए। तो वह बताने लगी, मेरी पैदाइश अजमेर शरीफ की है। मेरे शौहर की बैंक में नौकरी थी। हम दोनों माशाल्लाह 5 बच्चों के माँ बाप बन गए, 2 बेटे और 3 बेटियाँ। बच्चों को हमने पढ़ाने लिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। हमारे हंसते बसते घर में एक दिन कोहराम मच गया जब हमारा एक जवान बेटा दहशतगर्दी का शिकार बन गया। बम धमाके में हमारे घर का भी एक रोशन चिराग बुझ गया। अभी मेरे बेटे का सदमा कम नहीं हुआ था कि मेरे शौहर भी एक हादसे का शिकार होकर हमारा साथ छोड़ गए। मेरी तो दुनिया ही अंधेर हो गई। मेरा दूसरा बेटा कुवैत में और 2 बेटियां लंदन में रहती हैं। इसलिए शौहर के गुजर जाने के बाद मुझे अपनी तीसरी बेटी के घर में रहना पड़ा। मैं यहाँ अपनी किस्मत पर रोती और आंसू बहाती रहती थी। ज़माने का सितम, गरीबी देखिए कि मुझ दुखियारी का रोना धोना भी उस घर के लोगों से नहीं देखा गया। यूँ तो सभी लोग कहते, मरने वालों को कब तक रोगी, मगर ख़ास तौर पर बेटी की नंदें बहुत ज़्यादा बुरा मानती थी। उन सब का कहना था कि बस बहुत रो चुकी, अब आप हंसिए बोलिए, मगर जिसका जवान बेटा मर जाए, जिसका सुहाग उजड़ जाए, वह भला कैसे हंसे। बजाय इसके कि कोई मेरी दिलजोई करता, सब अपनी अपनी धुन में मगन रहते। मैं घर में अपनी किस्मत पर आंसू बहाती रहती। अच्छा तो ये बताइए कि आपको यहाँ पहुँचाने का प्रोग्राम आपके अपनों ने कैसे बनाया। एक दिन बेटी ने कहा, अम्मी हम आपको एक ऐसी जगह ले जाते हैं जहाँ आपका माहौल तब्दील हो जाएगा, आपकी तबीयत बहल जाएगी, वहाँ आपका ख्याल रखा जाएगा, वहाँ आप रहेंगी, आप हंसेंगी बोलेंगी, आपका दिल गमों के बोझ से हल्का हो जाएगा। मुझे उसकी बातें सुनकर इस बात की खुशी हुई कि मेरी बेटी को मेरी दुखों का एहसास तो है, वह मुझे गम आलम के अंधेरे से निकालना चाहती है, इसलिए किसी अच्छी जगह मुझे ले जाना चाहती है। तो आपको यहाँ आने तक इस बात का इल्म नहीं था कि आपकी बेटी आपको ओल्ड हाउस में लाने वाली है। मुझे इल्म नहीं था, बल्कि उसने मुझसे ये भी कहा था कि वह मैं आपको अपनी खाला बताऊंगी। ये सुनने के बाद भी आपको कोई शक ना हुआ? उसके बाद तो नहीं, अलबत्ता जब रास्ते में उसने मुझे कहा, अगर आपने मेरी बात को झुटलाने की कोशिश की तो घर वापस आकर मैं आपको भूखा प्यासा रखकर मार दूंगी। तब मुझे एहसास हुआ कि मेरी बेटी मुझे कूड़ा कचरा समझकर कहीं फेंकने जा रही है। मुझे ये बताइए, जिस बेटी ने आपको अपने घर में इस तरह निकाल बाहर किया, उसके घर जाने के लिए आप क्यों तड़पती हैं? क्या करूं, मेरी मजबूरी ये है कि मैं माँ हूँ, इसीलिए बेटी की बदतरीन सलूक के बावजूद उसके लिए दिल तड़पता है। उसके बच्चों से मिलने, उनसे बातें करने को जी चाहता है। अपनी बेटी को तो मैंने पाला पोसा बड़ा किया, लेकिन उसके बच्चे भी तो मेरे हाथों में पले बड़े। उनसे बातें करके बहुत सुकून मिलता है। उनके छोटे बच्चों जो अभी दुनियादारी से वाकिफ नहीं, मेरे पास आकर बड़ी मासूमियत से कहते थे, नानू क्यों रो रही हैं? भूख लगी है क्या? चीज़ खाने को दिल चाह रहा है? नहीं बेटा, ना भूख लगी है, ना कोई चीज़ खाने को दिल चाह रहा है। मैं उसे गोद में लेकर प्यार करती और वह अपने नन्हे नन्हे हाथों से मेरे आंसू पोंछकर कहते, तो फिर माँ ने आपको डांटा होगा। आपका एक बेटा कुवैत में है, आप उसके पास क्यों नहीं चली जाती? बेटों पर तो माँ की ज़्यादा जिम्मेदारी होती है। मेरे शौहर के मरने के बाद जब मेरा मसला सामने आया कि अब मैं किसके पास रहूंगी, तो बेटी बहू ने कहा, कुवैत बड़ी महंगी जगह है, हमारे अपार्टमेंट में हमारी अपनी रिहाइश ही बड़ी मुश्किल से होती है। अम्मी को हम अपने साथ ले जाए तो रखेंगे कहाँ? लंदन वाली बेटियों ने भी कुछ इसी किस्म की उजरत यहाँ पेश की और ये भी कहा, वहाँ से आने जाने का खर्चा भी बहुत ज़्यादा है। इंडिया से लंदन लेकर जाना कोई आसान काम नहीं है, इसलिए बेहतर यह है कि वह इंडिया में ही रहें। अच्छा तो इन सब के इनकार के बाद आपको अपनी बेटी के पास रहना पड़ा।
اس نے کہا تھا میں تو سسرال میں رہتی ہوں، میرے پاس امی 2-4 دن تو مہمان بن کر رہ سکتی ہیں، پر ان کی مستقل رہائش میرے سسرال والوں کو پسند نہیں ہوگی۔ اس کی اس بات پر میرے بیٹے اور دونوں بیٹیوں نے کہا اگر ہم لوگ ہر مہینے امی کے خرچے کے لیے کچھ پیسے بھیج دیا کریں تو تب تو تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا نا۔ تو تب وہ رضا رکھا، وہ میرا خرچہ باقاعدہ اپنے دوسرے بہن بھائیوں سے لے لیتی۔ اماں جی، اس طرح کا مسئلہ صرف آپ کے ساتھ نہیں ہے، ایک ماں باپ اپنے کئی بچوں کو پال پوس کر لکھا پڑھا کر اپنی ذمہ داری نبھا دیتے ہیں، لیکن کئی اولادیں مل کر اپنے بوڑھے والدین کی ذمہ داری نہیں نبھاتے۔ آج کے دور میں اولڈ ہاؤسوں کا قیام اس تلخ حقیقت کی زندہ مثال ہے کہ بچے بوڑھے ماں باپ کو فالتو سمجھ کر اولڈ ہاؤس میں انہیں چھوڑ جاتے ہیں۔ مگر میرے بیٹے ایسے کیوں ہوتا ہے؟ فریدہ بیگم بولی، ہم نے تو اپنے ماں باپ کا جب تک زندہ رہے بہت خیال رکھا تھا، ان کی بڑی خدمت کی تھی۔ میں نے تو اپنی ماں کو کبھی کوئی دکھ نہیں دیا تھا، ہمیشہ ان کا ہر حکم مانتی تھی، ان کا سارا کام عبادت سمجھ کر کرتی تھی۔ پھر میرے ساتھ میری اولاد ایسا برتاؤ کیوں کرتی ہے؟ میں اپنی باقی عمر اپنے بچوں کے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں۔ میں اس انتظار میں ہر دن گزارتی ہوں کہ وہ آئیں گے اور مجھے اپنے ساتھ لے جائیں گے، مگر میری بیٹی مجھے یہاں پہنچانے کے بعد ایک بار بھی مجھ سے ملنے نہیں آئی۔ کیا اب وہ یہاں میری میت لے جانے کے وقت ہی آئے گی؟ فریدہ بیگم، کیا ضروری ہے کہ تمہاری بیٹی تمہاری میت لے جانے کے وقت آئے؟ مگر یہ بات میں نے فریدہ بیگم کو مخاطب کر کے نہیں کہی، بلکہ دل ہی دل میں کہی۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ کفن دفن کا بندوبست کرنے والے کسی ادارے کو یہ کام سونپ دے۔ اماں جی، اب تو آپ کے لیے یہی بہتر ہے کہ آپ اپنے بچوں سے کسی بہتری کا خیال دل سے نکال دیں اور اولڈ ہاؤس میں ہر غم ہر دکھ کو بھلا کر آپ باقی زندگی ہنسی خوشی کے ساتھ گزاریں۔ اس اولڈ ہاؤس میں رہنے والوں کو ہی اپنی فیملی سمجھیں۔ صافی نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی، اگر انہوں نے آپ کو فالتو چیز سمجھ کر یہاں پھینک دیا ہے تو آپ ہی یہ سمجھیے کہ آپ کا کوئی تھا ہی نہیں، اور تھا تو کب کا مر کھپ گیا۔ ذرا دیر تک یہ کہنے والے صحافی کو وہ عجیب نظروں سے دیکھتی رہی، پھر یوں بولی کہ میرے بارے میں کوئی کچھ سمجھے، مگر میں اپنی اولادوں کے بارے میں کیسے سوچوں کہ وہ موجود نہیں؟ اللہ انہیں سلامت رکھے۔ اتنا کہہ کر وہ ذرا رکی اور پھر بولی، بس بیٹا، تم یہاں آئے ہو تو میرا یہ کام کر دو کہ واپس جاتے وقت مجھے میرے گھر چھوڑ دو گے نا؟ اس سے پہلے کہ صافی کچھ کہتا میں بول پڑی، آپ ہی کمال کرتی ہیں، آپ جسے اپنا گھر کہہ رہی کر وہ جانا چاہتی ہیں، وہاں سے تو کوئی ایک بار بھی آپ سے ملنے کو نہیں آیا، آپ وہاں جائیں گی تو پھر دوبارہ نکالی جائیں گی۔ بات دراصل یہ ہے میڈم کہ میری بیٹی بہت مصروف رہتی ہے، اس لیے شاید نہ آ سکی ہو، اور اس نے تو یہاں مجھے پہنچایا تھا کہ میرا ماحول بدل جائے، میں بہت سے لوگوں کے درمیان پہنچ کر شاید اپنے دکھوں کا بوجھ ہلکا کر سکوں۔ ماں بھی بڑی عجیب شے ہوتی ہے نا، وہ بیٹی جس نے ماں کو خالہ بنا کر اولڈ ہاؤس چھوڑ گئی، وہ ماں بیٹی کے لیے تڑپ رہی ہے، اور بیٹی نے 2 مہینوں میں کبھی ان سے فون پر بات کرنا بھی گوارا نہیں سمجھا۔ وہ صافی فریدہ بیگم سے انٹرویو کر رہا تھا تو ان کی گفتگو ایک خاتون بھی سن رہی تھی۔ یہ ایسی بد نصیب خاتون تھی جو اپنی اولاد تھی، لہذا آخری اوور میں اسے اولڈ ہاؤس میں سہارا لینا پڑا۔ اس اولڈ ہاؤس میں ایسی اور بھی لاوارث خواتین موجود ہیں۔ یہ خاتون دونوں کی باتیں سننے کے دوران میں ایک بار بے ساختہ کہہ کر اٹھی، اگر اولاد ایسی ہی ہوتی ہے تو ہم بے اولاد ہی اچھے تھے، شاید یہی مسئلے تھے جس کے تحت مجھے اللہ نے بے اولاد رکھا۔ صحافی نے جب یہ دیکھا کہ فریدہ بیگم تو ضد پر ہے کہ وہ انہیں ان کے گھر پہنچا دے، تو میں نے کہا آئیے میں آپ کو ایک اور ماں سے ملواتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے میں اسے اپنے ساتھ لے کر ایک دوسرے کمرے میں پہنچی، وہاں موجود ایک خاتون سے ملاتے ہوئے میں نے کہا یہ 7 بچوں کی ماں ہے، سب بچے باہر ملک میں رہتے ہیں سوائے ایک بیٹے کے۔
یہ بیٹا معذور ہے اور کسی مزار پر رہتا ہے۔ ان کے سب بچوں کے حصے میں ان کی جائیداد کے معقول حصے آئے، جبکہ معذور بیٹے کے حصے میں صرف ماں آئی۔ وہ ہر 10-15 دنوں کے بعد ماں سے ملنے آتا ہے اور امی جان کہتا ہوا دیر تک ان کے پاس بیٹھا ان کے ہاتھ پیر چومتا رہتا ہے، جبکہ باہر ملک عیش و عشرت کی زندگی بسر کرنے والے ان کے بھائی بہن کبھی پلٹ کر بھی ماں کی خبر لینے نہیں آئے۔ یہ کہانی 100% سچ ہے۔ یہ کہانی اس لیے سنائی گئی ہے تاکہ اولاد کو اپنے ماں باپ کی قدر کا احساس ہو جائے، اپنی غلطیوں کا احساس ہو جائے اور وہ بڑھاپے میں ان کی خدمت کرے اور گھر میں در بدر ہونے نہ دے۔ آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو پلیز لائک کریے اور شیئر کریے اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور پلیز سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔